سال سال قائد اعظم نے اپنا آخری دن زیارت میں گزارا. اس کا رقبہ 347,190 مربع کلومیٹر ہے اور اس کی آبادی 12.34 ملین ہے. صوبہ بلوچستان میں کئی زبانیں مثلاً بلوچی، براہوی، پشتو اور اردو بولی. مادری بلوچستان کی ثقافت کے وہ خوبصورت رنگ ہیں یہ رنگ چنگا بنا لیتے جڑے بنائے ہوتے ہیں بہادری اور شجاعت کی سنیت ہو سروں میں خوبصورت دستارے سجائے ہیں رنگ برنگے گہبند پہندے ہاتھوں میں حکے اور رنگین چارپائیاں پنجاب کی ثقافت کے خوبصورت رنگ. پروفیسر یحییٰ مسعود صاحب کی کلاس پنجابی ثقافت کا خوبصورت مزاح.
ਲੋਕ